دانیل آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ثقافت جو ہے کسی بھی قوم کی کسی بھی زندہ قوم کی پہچان ہوتی ہے. اس حوالے سے ایک پروگرام ہائی اسکول مارکیٹ کے لڑکوں نے اور ان کے اساتذہ نے لکھا ہے, بہت ہی بہترین پروگرام ریز کیا ہائی اسکول مارکیٹ کے. اس حوالے سے تمام جو چیزیں ہیں پرانے ثقافت